برطانوی شاہی جوڑا پاکستان پہنچا تو دنیا بھر کی توجہ شہزادہ اور شہزادی پر جم گئی. شہزادی کیٹ نے بھی مداحوں کو مایوس نہ کیا اور اپنے لباس سے اپنی ساس ڈایانا کی یادیں تازہ کر دی. وہی ناز، وہی انداز، وہی مسکراہٹ. جو لباس پہنا ساس نے، بہو نے بھی اپنایا وہی انداز. شاہی جوڑے کی پاکستان آمد، کیٹ مڈلٹن کے ملبوسات نے لیڈی ڈایانا کی یاد تازہ کر دی. لیڈی ڈایانا جب 1996 میں پاکستان آئی تھی تو انہوں نے آسمانی رنگ کا لباس زبتن کیا تھا. کیٹ مڈلٹن نے بھی پاکستان آمد پر آن جہانی لیڈی ڈایانا کی طرح آسمانی رنگ کا لباس زبتن کیا. اسلام آباد کے دورے پر نکلی تو شہزادی کیٹ نے نیلے رنگ کا انتخاب کیا. کیٹ کا یہ لباس بھی ان کی ساس لیڈی ڈایانا کے لباس سے انتہائی مشابہت رکھتا ہے. وزیر اعظم سے ملاقات کے دوران شہزادی سبز رنگ میں رنگ گئی. ہرے رنگ کے کوٹ کے ساتھ پہنا سفید پاجامہ اور دوپٹہ. پاکستانی میڈیا کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی میڈیا بھی شہزادی کے انداز کو سراہے بنا نہ رہ سکا.